अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको खैर खैरियत से रखे। अल्लाह ताला आपके वालिदैन को सेहत दे, तंदुरुस्ती दे, घर में रहमतें और बरकतें नाज़िल फरमाए। आज जुम्मतुल मुबारक है, जुम्मा है, आपको जुम्मा मुबारक हो। अच्छे से गुस्ल कीजिए, नहाइए, जुम्मे का एहतमाम कीजिए, साफ़ सुथरे कपड़े पहनिए, खुशबू लगाइए और फिर जुम्मा पढ़ने के लिए मस्जिद में जाइए। हमारी जो माएँ, बहनें, बेटियाँ हैं वो घर में जुम्मे का एहतमाम किया करें और ख़ास तौर पे जुम्मे के दिन जो है जो विर्द है, ख़ास तौर पे वो दुरूद शरीफ का विर्द करना चाहिए। घरों में एहतमाम करना चाहिए, सबको ही एहतमाम करना चाहिए। दुरूद शरीफ जितनी भी पढ़ेंगे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर दरूद भेजना बड़ा ही अफजल है हमारे लिए, और अल्लाह ताला हम पे रहम करेगा और करता है। और अल्लाह की जो मोहब्बत है वो अपने बंदे के लिए कभी ख़त्म नहीं होती, वो बढ़ती है। और रब ताला अपने बंदों से कितना प्यार करता है, इसकी मैं एक छोटी सी मिसाल बताता हूँ आपको कि हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम जब 32 साल बाद अपने बेटे से मुलाकात की तो दोनों बाप बेटे गले लग के खूब रोए। इतना रोए कि वो बेहोश हो गए और दोबारा उठे, फिर गले मिले और फिर खूब रोए और फिर दोबारा बेहोश हो गए। तो जिब्राईल अलैहिस्सलाम हज़रत जिब्राईल ने अल्लाह ताला से पूछा कि या अल्लाह कोई इतनी मोहब्बत भी करता है अल्लाह से? तो अल्लाह ताला ने क्या फरमाया, ये इस पर गौर कीजिएगा। अल्लाह ताला कहता है इनसे ज़्यादा मोहब्बत मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत से 70 गुना ज़्यादा मोहब्बत करता हूँ इनसे। ये बाप बेटे की मोहब्बत है ना, इनसे 70 गुना ज़्यादा मोहब्बत करता हूँ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत से। यानी कि अल्लाह ताला की, आप ये देख लें कितनी मोहब्बत करता है हम बंदों से, हमसे। मेरा आज का टॉपिक भी यही है, प्यार, मोहब्बत और खलूस लाजमी करें। हसद, कीना और गीबत को ख़त्म करें। ये जो हसद और कीना और गीबत जो होती है ना, ये इंसान को खा जाती है, ये तबाह बर्बाद कर देती है, कहीं का नहीं रखती। इससे इज्तनाब करना चाहिए, इससे दूर रहना चाहिए। अपने आप को पहचाने, अपनी खसलत को पहचाने कि हम किसके बंदे हैं, और वो जो हमसे प्यार करता है वो कितना शिद्दत से प्यार करता है हमसे, और हम क्या कर रहे हैं। यानी कि ये हमें सोचना चाहिए। आज जुम्मतुल मुबारक है, अच्छे से गुस्ल कीजिए, नहाइए, जुम्मे का एहतमाम कीजिए और अपने गुनाहों की माफ़ी मांगिए। और ये सोचिएगा ज़रूर कि हम किसके बंदे हैं और किसके तवज्जुह से रब ताला हमसे कितना प्यार करता है। इस बात को सोचना समझना बहुत ज़रूरी है, थोड़ा सा एहसास करना भी ज़रूरी है। और मैं आपको हमेशा कहता हूँ कि रब ताला हमसे क्या चाहता है, कुछ भी नहीं चाहता है। 5 वक्त नमाज चाहता है, नेक अमाल चाहता है, सीधी राह पे चलाना चाहता है हमें, बस वो हमारा फ़ायदा देखता है। लेकिन हम है कि हम सुधरने का नाम ही नहीं लेते, की तरफ राग़िब भी नहीं होते। कोशिश करनी चाहिए हमें कि 5 वक्त नमाज पढ़े और उसकी इबादत में मशगूल रहें। सिर्फ यानी कि 24 घंटे में मैक्सिमम 5 से 7 मिनट या 10 मिनट लगते हैं। इशा की नमाज में 10 से 12 17 मिनट लगते हैं इशा की नमाज में। फजर की नमाज में मुश्किल से 7-8 मिनट लगते हैं, बाजमात पढ़ने में 10 मिनट लग जाएंगे। यार कोई भी नमाज है ना, वो 10 से 12 या 15 मिनट से ज़्यादा नहीं लेती है, और इसमें फ़ायदे ही फ़ायदे हैं आपके। 5 वक्त नमाज पढ़ेंगे तो आपका फ़ायदा है, अल्लाह ताला आप पे ख़ास अपनी रहमतें और बरकतें नाज़िल फरमाएगा। ये जो
یہ چھوٹی چھوٹی باتوں پہ نا ہم لوگ حسد کرنے شروع کر دیتے ہیں. کچھ پروفیشنل جیلسی ہوتی ہے. ہم گھر سے زیادہ اپنے آفس میں رہتے ہیں اور آفس میں بھی پروفیشنل جیلسی ہوتی ہے. تھوڑے ٹائم کے لیے جاتے ہیں ہم لوگ اور کسی کی ترقی سے جل رہے ہوتے ہیں ہم لوگ, کسی کی یعنی کہ سیلری بڑھ گئی تو اس سے جل رہے ہیں ہم لوگ. یہ چیز اچھی نہیں ہے. جیلسی جو ہے نا وہ اچھی چیز نہیں ہے. اور پھر غیبت, پھر بغض دل میں رکھنا, یہ بھی اچھی چیز نہیں ہے. ان چیزوں سے اجتناب کرنا چاہیے, دور بھاگنا چاہیے. یہ اس میں ہمارا فائدہ ہے. اگر ہم اللہ کے احکامات کو اچھے سے نبھاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہم پہ رحم بھی کرتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ آج کا ورد میں بتاتا ہوں آپ کو, یعنی کہ درود شریف تو سب سے بڑا ورد ہے جمعے کے دن خاص طور پہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے چھوٹا درود جو ہے وہ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد, یہ اس کے بعد درود شریف تو پتہ ہی ہے آپ کو. پھر درود ابراہیمی کا بھی پتہ ہے آپ کو, اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید, اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. یہ درود شریف ہے. اس کے ساتھ ساتھ ایک اور ورد پہلے بھی میں نے بتایا تھا, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حق کی گواہی ہے وہ, کہ آپ حق پہ ہیں, مبین ہیں, ایماندار ہیں. یعنی لا الہ الا اللہ المالک الحق المبین, یہ بھی بہترین اور افضل ورد ہے. لا الہ الا اللہ المالک الحق المبین, بہترین ورد ہے, بہترین. یہ جب آپ خانہ کعبہ جاتے ہیں نا, سعودی عربیہ جاتے ہیں, خانہ کعبہ جاتے ہیں عمرے کے لیے, تو خانہ کعبہ کی جالیوں کے اوپر لکھا ہوا ہے یہ لا الہ الا اللہ المالک الحق المبین. بڑا ہی خوبصورت ورد ہے, اس کو بھی پڑھنا چاہیے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا تھا کہ لا الہ الا اللہ اور الحمدللہ یہ سب سے بیسٹ ورد ہے. یہ چیزیں اگر آپ ہیبچول ہو جائیں, اس کی عادات بنا لیں, تو یقین کریں آپ کی زندگی کے سارے مسئلے مسائل ختم ہو جائیں گے. چھوٹے چھوٹے جو مسئلے, ایشوز, جو آفات آتی ہیں وہ سب ختم ہو جائیں گی. اور آج جمعہ ہے, جمعے کے توسط سے جمعے کے دن خاص اہتمام کیا کریں اپنے گھروں میں. کوئی میٹھی چیز, کوئی چیز پکا کے بھی بانٹ دیا کریں, وہ بھی افضل ہے. اور گھر کی صفائی ستھرائی یہ بھی بہت زیادہ افضل ہے. جمعے کے دن تو جتنا اہتمام کریں اتنا کم ہے. اور اللہ تعالیٰ آپ سب پہ اپنی رحمتیں اور برکتیں نازل فرمائے, آپ سب کو خیر و عافیت سے رکھے. اور نماز پڑھتے رہیے, 5 وقت نماز ضرور پڑھیے, اپنی عادت بنائیے. اور قرآن پاک کی تلاوت کی عادت بنائیے. قرآن پاک ٹی وی پہ چلا لیں, سن لیں. آپ کو بیک گراؤنڈ میں آواز آ رہی ہوگی کہ یہ صبح سے تلاوت لگی ہوئی ہے میرے گھر میں, اور الحمدللہ میرے بچے, میری وائف سب اٹھے ہوئے ہوتے ہیں صبح. میں تو خیر ثم الحمدللہ تہجد بھی ادا کر رہا ہوں. آج کل تہجد بھی نصیب فرما رہا ہے میرا اللہ مجھے. 4:10-12 پہ میں بیدار ہو جاتا ہوں, اور الحمدللہ ثم الحمدللہ شکر الحمدللہ تہجد نصیب ہوتی ہے مجھے. میں سب کے لیے دعا کرتا ہوں, آپ سب کے لیے دعا کرتا ہوں. اللہ میاں آپ سب کو خیر خیریت سے رکھے, خیر و عافیت سے رکھے, آپ پہ اپنی رحمتیں اور برکتیں نازل فرمائے. اور اپنا خیال رکھیے. میری جو گھر میں بیٹیاں بہنیں بیٹھی ہوئی ہیں, اللہ تعالیٰ ان کے بہترین سے بہترین رشتے عطا فرمائے, ان کی دکھ تکلیفیں مصیبتیں سب دور فرمائے. آپ کے والدین کو اللہ تعالیٰ جو حیات ہے ان کو صحت و تندرستی عطا فرمائے. جو لوگ اس دنیا سے رخصت ہو چکے ہیں اللہ تعالیٰ ان سب کی مغفرت عطا فرمائے. ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام حاصل ہو, ان کے کبیرہ صغیرہ گناہوں کو معاف فرمائے. دوزخ کی آگ ان پہ حرام ہو, جنت میں ان کو اعلیٰ مقام حاصل ہو. بس ایک دوسرے کا خیال رکھا کریں, محبت کریں, پیار کریں.
جتنا رب تعالیٰ ہم سے پیار اور محبت کرتا ہے ہمیں بھی آپس میں ایک دوسرے سے پیار محبت سے رہنا چاہیے۔ اپنا خیال رکھا کریں، اپنے ارد گرد کا خیال رکھیں، اپنے لوگوں کا خیال رکھیں، اپنے سے کمتر لوگوں کا خیال ضرور رکھا کریں۔ غریب غربا اچھا صدقہ خیرات دیتے ہوئے نا جھجکا نہ کریں، وہ اللہ کے نام پہ ہم نے دینی ہوتی ہے، وہ دے دینا چاہیے۔ یہ نہ سوچے کہ حقدار ہے کہ نہیں، یہ رب کو بہتر پتہ ہے کہ کون حقدار ہے کون حقدار نہیں ہے۔ ہمارا کام ہے بس دے دینا، اور وہ ہمیں دینا چاہیے، ہر صورت دینا چاہیے۔ اپنا خیال رکھیں، اپنے ارد گرد کا خیال رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔